إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. محترم حاضرين، آج عالم اسلام جن حالتوں سے دوچار ہے انہیں دیکھتے ہوئے یوں محسوس ہوتا ہے کہ گویا اللہ رب العالمین ہم سے ناراض ہو. مصیبتیں آتی ہیں تو مسلمانوں پر، پریشانیاں آتی ہیں تو مسلمانوں پر، تکلیفیں برداشت کرنی ہوتی ہیں تو ہم مسلمانوں کو، آسمانی بلائیں نازل ہوتی ہیں تو ہم مسلمانوں پر، زمین سے فتنے آتے ہیں تو اس کا شکار مسلمان ہوتے ہیں. غرض کسی بھی طرح کی کوئی بلا ہو، کسی بھی طرح کی کوئی وبا ہو، کسی بھی طرح کا کوئی حادثہ ہو، کیسی بھی کوئی آفت ہو، اس کا شکار ہمیں یوں محسوس ہوتا ہے کہ مسلمان ہی ہوتے ہیں. لیکن بات مکمل طور پر صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ آسمان سے آنے والی آفتیں یا زمین سے آنے والی آفتیں کسی کے اسلام یا کسی کے کفر کو دیکھ کر نہیں آتی. اللہ رب العالمین کچھ لوگوں پر اس لیے مصیبت نازل نہیں فرماتا کہ وہ مسلمان، یا اس لیے نازل نہیں فرماتا کہ وہ مسلمان نہیں. زمین سے اٹھنے والے زلزلے، سمندروں میں آنے والے طوفان، ندیوں میں آنے والے سیلاب کسی قوم کو اس لیے تباہ نہیں کرتے کہ وہ مسلمان، یا کسی قوم کو اس لیے نہیں چھوڑتے کہ وہ مسلمان نہیں ہے. دراصل جن مسلمانوں کے دلوں میں یا جن لوگوں کے دلوں میں بھی یہ وسوسہ سر ابھارتا ہے کہ ہمیں محسوس ہوتا ہے گویا تکلیفوں کا شکار صرف مسلمان ہوتے ہوں، گویا آسمان سے نازل ہونے والی بلائیں خالص مسلمان کے مسلمانوں کے لیے اترتی ہوں، گویا زمین سے اٹھنے والے فتنے، یہ حادثے، یہ زلزلے، یہ آفتیں صرف مسلمانوں کو ہی اپنا شکار بناتے ہوں. تو دراصل یہ سوال ایک بہت بڑی غلط فہمی کا نتیجہ ہے. اور یوں جان لیجئے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں وضاحت کے ساتھ جو بات بیان فرمائی ہے اس سے لا علمی کا نتیجہ. غلط فہمی اس طرح کہ آسمان سے آنے والی آفتیں مسلمانوں اور غیر مسلموں سب پر یکساں طور سے آتی ہیں، زمین سے آنے والے فتنے مسلمانوں اور غیر مسلموں سب کو یکساں طور سے سمیٹتے ہیں، لیکن جو مسلمان ہیں وہ اپنی کم ہمتی کی وجہ سے، وہ اپنی جہالت کی وجہ سے، وہ اپنی پستی کی وجہ سے، وہ اپنی لا علمی کی وجہ سے، وہ اپنے دلوں میں جرأت ایمانی نہ ہونے کی وجہ سے، اللہ رب العالمین پر کامل اعتماد نہ ہونے کی وجہ سے ان سے پریشان ہو جاتے ہیں، اپنے آپ کو ان میں مبتلا پاتے ہیں، ان کا شکار ہو جاتے ہیں اور جلد ان فتنوں سے باہر نکلنے کا کوئی راستہ نہیں پاتے، ان بلاؤں اور وباؤں کا مقابلہ کرنے کی ہمت اور طاقت اپنے اندر نہیں پاتے. ان کے مقابلے میں جو غیر مسلم ہیں، گرچہ وہ اللہ پر ایمان نہیں رکھتے،
گرچہ وہ قیامت کے دن کو تسلیم نہیں کرتے، گرچہ وہ اللہ رب العالمین کی قوت کو، اللہ کی قدرت کو نہیں مانتے، لیکن جب وہ ان فتنوں کا شکار ہوتے ہیں، آسمان سے کوئی بلا ان پر اترتی یا زمین سے کوئی فتنہ ان کو پکڑتا ہے، تو وہ اپنی عقلوں کو کام میں لاتے ہیں، اللہ نے انہیں جو قوت دی، جو عقل دی ہے، سوچنے سمجھنے اور کچھ کرنے کی جو قوت دی ہے، ان قوتوں سے وہ پورا پورا فائدہ اٹھاتے ہیں، ہمت نہیں ہارتے، حوصلہ ان کا نہیں ٹوٹتا، اور وہ سب ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، اور جتنی جلد ممکن ہو وہ ان تکلیفوں، مصیبتوں اور پریشانیوں سے باہر آ جاتے ہیں. جبکہ مسلمان اللہ رب العالمین پر بھروسہ تو رکھتا ہے، لیکن بھروسہ اس حد تک نہیں کہ اللہ واقعی اس کی مدد کرے، اس لیے کہ اللہ رب العالمین تو یوں فرماتا ہے کہ ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ بھی تمہاری مدد کرے گا. یہ نہیں کہ ہم ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہے اور اپنے ایمان کی دہائی دیتے رہے، ہماری عقلیں بند ہوں، ہماری آنکھیں بند ہوں، کچھ کرنے سے ہمارے ہاتھ عاجز ہوں اور ہم اللہ رب العالمین سے مدد مانگتے رہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے، جبکہ ایسا ہی ہو رہا ہے. دوسری بات، یہ فتنے، یہ آزمائشیں جیسے مسلمانوں کے لیے ہیں، غیر مسلموں کے لیے بھی ہیں، اور دراصل یہ اللہ وحدہ لا شریک کا فطری قانون ہے. اس نے انسان کو پیدا کیا، موت دی، زندگی دی، دنیا میں رہنا، چلنا، پھرنا، زندگی گزارنا سکھایا، تو اس کا یہ فطری قانون ہے کہ وہ ہر ایک کو ضرور آزمائے گا، ہر ایک کا امتحان ضرور لے گا، ہر ایک کو مصیبت میں یا خوشی میں مبتلا کر کے اس کو جانچے گا کہ وہ کتنا اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتا ہے اور کتنا اس کی ذات وحدہ لا شریک کا وہ منکر ہے. دو آیتیں میں بطور نمونہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پہلی آیت 17ویں پارے سورہ انبیاء کی ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، ہم تمہیں خیر دے کر بھی آزمائیں گے، نعمتوں کے ذریعے بھی آزمائیں گے، تمہیں تکلیفوں اور مصیبتوں میں ڈال کر بھی آزمائیں گے، اور آخرکار تمہیں ہماری ہی طرف پلٹ کر آنا ہے. یہ آیت صرف مسلمانوں کو خطاب نہیں کر رہی ہے، اس آیت میں اللہ رب العالمین پوری انسانیت سے، آدم کی پوری اولاد سے مخاطب ہے، اور وضاحت کے ساتھ اعلان کرتا ہے کہ تم میں سے کوئی بھی ہو، کیسا بھی ہو، ہم اس کو اگر نعمت دیں گے تو وہ نعمت ہماری طرف سے آزمائش ہوگی، ہم اس کو اگر کسی تکلیف میں مبتلا کریں گے تو وہ تکلیف بھی ہماری طرف سے آزمائش ہوگی، اس لیے کہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم ہم پر اور ہماری طرف تم کو لوٹ آنے والے دن پر کتنا ایمان رکھتے ہو. دوسری آیت 29ویں پارے سورہ ملک کی ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا وہو العزیز الغفور، اللہ نے موت اور زندگی کو پیدا کیا ہے، وہ تمہیں آزمانا چاہتا ہے کہ تم میں سے سب سے زیادہ اچھے اعمال کس کے ہوتے ہیں. اللہ ہمارے ایمان کو جانچنا چاہتا ہے، اللہ رب العالمین ہمارے اعمال کو پرکھنا چاہتا ہے، اسی اعتبار سے وہ ہمیں جزا اور سزا کا حقدار بنانا چاہتا ہے. تو بس اسی آزمائش کی خاطر وہ ہمیں مختلف طرح کی نعمتوں میں اور مختلف طرح کی مصیبتوں میں مبتلا کرتا رہتا ہے. سورہ فجر 30ویں پارے میں اللہ رب العالمین نے اور زیادہ اسی مسئلے کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ كَلَّا بَلَّا تُكْرِمُونَ الْيَتِيمِ وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَمَّا وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمَّا. انسان کا یہ حال ہے کہ اس کا رب اسے آزمانے کی خاطر نعمت دیتا ہے. دیکھیے اللہ نے کیا کہا، اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ، اس کا رب اسے آزمانے کی خاطر اس کو عزت دیتا ہے، اس کو مرتبہ دیتا ہے، اس کو مختلف طرح کی نعمتوں سے نوازتا ہے. کیوں نوازتا ہے؟ آزمانے کی خاطر، امتحان لینے کی خاطر. تو انسان اکڑ جاتا ہے، اترانے لگتا ہے، کہتا ہے میں اپنے رب کی نظروں میں معزز ہوں،
میرے رب نے مجھے دوسروں سے زیادہ عزت دی، میرے رب نے مجھے دوسروں سے زیادہ مرتبہ اور مان دیا ہے، میں اس کی نظروں میں معزز ہوں، لہذا میں تم سب سے زیادہ اونچا ہوں. اور یہی انسان کہ اس کا رب اسے آزمانے کی خاطر اس کی کوئی نعمت چھین لیتا ہے یا اس کا رزق تنگ کر دیتا ہے، اس کی روزی میں تنگی پیدا کر دیتا ہے، تو وہ کہتا ہے میرے رب نے مجھے ذلیل کر دیا. اللہ فرماتا ہے نہیں، ایسی کوئی بات نہیں. تمہیں رزق ملے تو یہ ہماری طرف سے عزت کی وجہ سے نہیں، تمہاری روزی تنگ ہو تو یہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ تم ہماری نظروں میں ذلیل ہو، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ معاملہ تمہارا اپنا ہے، تمہاری آزمائش ہے. تمہارا یہ حال ہے کہ تم یتیموں کا کوئی خیال نہیں رکھتے، ان کو ذلیل کرتے ہو اور یوں ہی بے یار و مددگار چھوڑ دیتے ہو. مسکین جو اس بات کے حقدار ہیں کہ تم انہیں کھانا کھلاؤ اور دوسروں کو بھی ان کے کھلانے پلانے کی ترغیب دو، تم ان کا کوئی خیال نہیں رکھتے، نہ کھلاتے ہو نہ دوسروں کو ان کو کھانا کھلانے کی ترغیب دیتے ہو. وراثت جسے برابر برابر حصے داروں میں تقسیم ہونا چاہیے تھا، تم خود ہی اس کو ہڑپ کر جاتے ہو، دوسروں کے حقوق پر بھی ڈاکہ ڈال دیتے ہو. اور مال سے جو کہ زائل ہونے والی چیز ہے، فانی دنیا کی فانی مخلوق ہے، تم اس سے بہت زیادہ محبت کرتے ہو. یہ ہے اللہ رب العالمین کی آزمائش. اس نے وضاحت کے ساتھ بیان کیا کہ اگر ہم کوئی نعمت دیتے ہیں تو آزماتے ہیں، ہم اگر کسی نعمت میں کمی کرتے ہیں یا کسی نعمت کو واپس لیتے ہیں یا کوئی نعمت کسی نعمت سے تمہیں محروم رکھتے ہیں تو یہ بھی ہماری طرف سے آزمائش ہے. کسی کو نعمت ملنا اس بات کا تقاضا نہیں کرتا کہ وہ اللہ رب العالمین کی نظروں میں معزز ہو، دوسروں سے زیادہ وہ دنیا اور آخرت میں اونچا ہو، ہرگز نہیں. اور اگر کوئی آدمی کسی نعمت سے محروم ہے تو وہ اس بات کو تو یہ نہیں، یہ بات نہیں ہے کہ وہ اللہ کی نظروں میں ذلیل ہے یا اللہ کی نظروں میں اس کا کوئی وقار کوئی عزت نہیں ہے، لہذا اللہ رب العالمین نے اسے نعمت سے محروم رکھا، ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہم نے نعمت دی، تم کو آزمائیں گے کتنا زیادہ ہمارا شکر ادا کرتے ہو. تم کو نعمت سے محروم رکھا، تم کو آزمائیں گے کہ کتنا زیادہ تم اپنے رب کے خاطر صبر کرتے ہو اور اس کی رضا میں راضی رہتے ہو. نعمتوں کا یہ حال ہے کہ جو بھی نعمت ہمیں ملتی ہے وہ خالصتاً اللہ رب العالمین کی طرف سے ہوتی ہے، اور اتنی زیادہ ہیں کہ ہم انہیں شمار کرنا چاہیں شمار نہیں کر سکتے. 14ویں پارے سورہ نحل میں اللہ وحدہ لا شریک اعلان فرماتا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا وَإِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ شَكُورٌ. اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو ہرگز شمار نہیں کر سکتے. ایک ایک نعمت کا شکر ادا کرنا تو بڑی بات ہے، اگر گننا چاہو کہ اللہ نے مجھے کتنی نعمتیں دی ہیں، اگر کوئی انسان اپنے جسم پر غور کرے اور اللہ کی دی ہوئی ایک ایک نعمت کا شکر ادا کرنا چاہے تو اس کے بس کی بات نہیں ہے. گننا اس کے بس کی بات نہیں تو سوچیے شکر ادا کرنا کہاں اس کے بس کی بات ہو سکتی ہے. اسی صورت اور اسی پارے میں اللہ رب العالمین یہ بھی فرماتا ہے وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. تمہیں جو بھی نعمت ملتی ہے تو وہ اللہ کی طرف سے. اللہ رب العالمین ان دونوں آیتوں میں یہ بات ہمارے ذہنوں میں بٹھانا چاہتا ہے کہ اگر نعمت ملتی ہے تو اس میں تمہارا کوئی کمال نہیں ہے، وہ نعمت اللہ کی ہے. اللہ نے آج کسی خاص مصلحت سے کسی خاص حکمت کے تحت تمہیں وہ نعمت دی ہے اور کل کو مناسب نہیں سمجھے گا تو ہو سکتا ہے کہ وہ نعمت تم سے واپس بھی لے لے. سورہ ابراہیم 13ویں پارے میں یوں بیان فرماتا ہے لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. اگر تم ہماری نعمتوں کا شکر ادا کرتے رہو گے تو ہم اور اضافہ کریں گے، تمہاری نعمتوں کو اور بڑھائیں گے، جو نعمتیں دی ہیں ان کو باقی بھی رکھیں گے، ان میں اضافہ بھی کرتے چلے جائیں گے. لیکن اگر تم نے ناشکری کی، اگر تم نے کفر کیا، ہماری آزمائش میں پورے نہیں اترے، اگر صبر نہیں کیا، اللہ رب العالمین کے نام کی دہائی دی، تو پھر ایسی صورت میں میرا عذاب بہت زیادہ سخت ہے. جان لیجئے کہ انسان کو ملنے والی نعمتیں دو قسم کی ہوتی ہیں، اور ان نعمتوں کے ملنے کے بعد انسانوں کی بھی دو قسمیں ہو جاتی ہیں. ایک وہ نعمت ہے جو بالکل عام نعمت ہے، عام نعمت ہے، اور وہ نعمت
انسان کی دنیا اور آخرت کی کامیابی سے جڑی ہوئی ہے. اس نعمت کا تعلق دنیا اور آخرت کی سعادت سے ہے. اس نعمت کا تعلق اللہ رب العالمین کی طرف سے نعمتوں کی تکمیل سے ہے. مسند احمد کی روایت ہے, حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو سنا کہ وہ دعا مانگ رہے تھے, اللہم انی اسألک من تمام نعمتک, اے اللہ میں تجھ سے تیری نعمتوں کا کی تکمیل مانگتا ہوں, یہ دعا مانگتا ہوں کہ مجھ پر تیری نعمتیں مکمل ہو جائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, هل تدری ما تمام نعمت اللہ عز و جل, اللہ کی نعمتوں کی تکمیل جانتے بھی ہو کیا ہے؟ کہا نہیں. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, دعا ان دعوتہ بھی و رجوت بھی خیرہ, بس ایک دعا ہے, میں نے یہ دعا اللہ سے مانگی اور مجھے اللہ سے اس دعا کے ذریعے خیر کی توقع ہے, خیر کی امید ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا, ان من تمام نعمت اللہ عز وجل ان يدخلك جنته وينجيك من جہنم, اللہ کی نعمتوں کی تکمیل تو یہ ہے کہ وہ تمہیں اپنی جنت میں داخل فرمائے اور تمہیں اپنی جہنم سے محفوظ رکھے. اسی بات کو اللہ رب العالمین نے چوتھے پارے سورہ آل عمران میں اس طرح بیان فرمایا, فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز, آزمایا تو سب کو جائے گا, اب جسے جہنم سے بچا لیا جائے اور جہنم میں اور جنت میں داخل کر دیا جائے یقینی طور پر وہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں. ایسا ہی فرد کامیاب ہوگا جسے اللہ جہنم سے بچا لے اور جنت میں داخل فرما دے. ہم روزانہ اپنی نمازوں کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں اور اس میں دعا مانگتے ہیں, اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, آمین. ہم یہ دعا ضرور بضرور مانگتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہمیں سیدھے راستے پر چلاتے رہنا, ان لوگوں کے راستے پر جن پر تو نے اپنی نعمتیں کی ہیں, جن کو اپنے انعام سے نوازا ہے. کون ہیں وہ لوگ؟ وہ ایسے بھی نہیں ہیں کہ جن پر تیرا غصہ نازل ہوا, اور ایسے بھی نہیں ہیں کہ جو گمراہ ہو گئے سیدھے راستے سے بھٹک گئے. ہم نے دعا مانگی کہ اے ہمارے رب ان لوگوں کے راستے پر چلاتے رہنا جن پر تیری نعمتیں ہوئیں. کون ہیں وہ لوگ؟ سورہ نساء پانچویں پارے میں اللہ رب العالمین نے یوں بیان فرمایا, وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. جو اللہ کی اطاعت کرے, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے, تو یقینی طور پر ایسے ہی لوگ ان کے ساتھ ہوں گے, یعنی جنت میں ان کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے اپنی نعمتیں مکمل کی ہیں. انبیاء کے ساتھ ہوں گے, صدیقین کے ساتھ ہوں گے, شہداء کے ساتھ ہوں گے, نیک لوگوں کے ساتھ ہوں گے. اور یہ ان لوگوں کا ساتھ کتنا بہترین ساتھ ہے. یہ وہ نعمت ہے کہ اللہ رب العالمین جس کو پسند کر لیتا ہے, جس کو چن لیتا ہے, اسی کو اس نعمت سے نوازتا ہے. چنانچہ فرماتا ہے چھٹا پارہ سورہ مائدہ, الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا, آج کے دن میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا, تم پر اپنی نعمتیں بھی مکمل کر دیں اور تمہارے لیے اسلام کو چن لیا, اختیار کر لیا. کون سی نعمت اللہ نے پسند فرمائی؟ کون سی نعمت اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے مکمل کی؟ وہی نعمت کہ جس کی ابتدا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوتی ہے اور جس کی انتہا اللہ رب العالمین کی مرضی اور رحمت کے ساتھ جنت میں داخلے سے ہوتی ہے. اسی نعمت کے حصول کے لیے تو اللہ رب العالمین سورہ یونس 11ویں پارے میں یوں اعلان کرتا ہے, قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون, اعلان کیجیے کہ اللہ کے فضل اور اس کی رحمت کے حاصل ہونے کی خوشی مناؤ, کہ اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تمہیں حاصل ہوئی تو یقیناً تم خوشیاں منانے کے مستحق ہو. اللہ کا فضل اور اس کی رحمت ان تمام نعمتوں سے بہتر ہے کہ جن کی خاطر یہ کوششیں کرتے ہیں, جن کو جمع کرنے کے لیے کسی بھی طرح کی کوئی پرواہ نہیں کرتے. نعمت کی دوسری قسم خاص نعمت. اس نعمت کا تعلق انسان کی دنیاوی زندگی سے ہے اور دراصل آزمائش بھی اسی نعمت کے تحت ہوتی ہے.
تیسرے پارے سورہ آل عمران میں اللہ رب العالمین یوں فرماتا ہے زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرة من الذهب والفضة والخیل المسومة والانعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله. لوگوں کے لیے ان چیزوں کی محبت مزین کر دی گئی، یعنی ان کے دلوں میں ان چیزوں کی محبت ڈال دی گئی. کن چیزوں کی محبت؟ عورتوں کی محبت، اولاد کی محبت، سونے اور چاندی کے خزانوں کی محبت، ہر عمدہ عمدہ گھوڑوں کی محبت. یہ سب تو دنیاوی ساز و سامان ہیں. کیا میں تمہیں وہ چیز نہ بتاؤں جو اللہ کی ہاں اس سے کہیں زیادہ بہتر ہے ان کے لیے جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں؟ کیا ہے ان کے لیے نعمتیں؟ ان کے لیے ایسی جنتیں ہیں جن میں سے نہریں بہتی ہیں، اور انہیں ایسی ایسی ازواج ملیں گی، ایسی بیویاں ملیں گی جنہیں اللہ رب العالمین نے ہر طرح کے عیب اور نقصان سے محفوظ رکھا ہوگا. یہ نعمتیں جو خالص دنیا کی ہیں، ہمارا مال، ہماری اولاد، ہماری بیویاں، ہمارا کاروبار، ہمارا مان و مرتبہ، ہماری کھیتیاں، یہ سب نعمتیں وہ ہیں کہ اللہ رب العالمین دراصل انہی نعمتوں میں ہمیں آزمانا چاہتا ہے. اب جو شخص کامیاب ہو جائے تو یقینی طور پر اس کے لیے آخرت کی سعادت ہے، اور یقینی طور پر اس کے لیے اللہ رب العالمین کی طرف سے جنت. اب ان دونوں نعمتوں کے حاصل ہونے کے بعد لوگوں کی بھی دو قسمیں ہو جاتی ہیں. ایک تو وہ لوگ ہیں کہ جو ان نعمتوں کے حصول کو ہی اپنی زندگی کا مقصد بنا لیتے ہیں، جو اپنے مقصد تخلیق سے غافل ہو جاتے ہیں، اس بات کی انہیں کوئی پرواہ نہیں ہوتی کہ میرے رب نے مجھے کیوں پیدا کیا، آخر اس دنیا میں بھیجے جانے کا مقصد کیا. انہیں اس بات کا کوئی خیال نہیں رہ جاتا کہ اللہ جس نے مجھے پیدا کیا، کل مجھے جسے منہ دکھانا ہے اس کی خاطر مجھے کچھ کوشش کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، اس کے مجھ پر کچھ حقوق ہیں یا نہیں ہیں. اسے اس بات کی بھی کوئی پرواہ نہیں رہ جاتی کہ میرے اوپر بندوں کے بھی کچھ حقوق عائد ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. بس اس کا مقصد اپنی خواہشات کے پیچھے دوڑنا ہوتا ہے، ان نعمتوں کو حاصل کرنے کے لیے ہر طرح کی کوششیں کرنا اس کا مقصد زندگی بن جاتا ہے، اور دراصل وہ اللہ رب العالمین کی آزمائش کے مقصد کو بھول جاتا ہے. لیکن دوسرے وہ لوگ کہ جب انہیں یہ نعمتیں حاصل ہوتی ہیں تو وہ اور زیادہ اللہ کا شکر ادا کرنے لگ جاتے ہیں، اور زیادہ وہ اللہ کی رضا مندی کو تلاش کرنے لگ جاتے ہیں، اور زیادہ ان کی نیکیوں میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور زیادہ ان کی شکر گزاری میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور زیادہ ان کی عبادت گزاری میں اضافہ ہو جاتا ہے، ان کی اتباع سنت میں اتنا ہی زیادہ اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے. جتنا زیادہ یہ نعمتیں ان کو ملتی چلی جاتی ہیں، تو گویا ان نعمتوں کو وہ اپنی زندگی کا مقصد نہیں بناتے، بلکہ ان نعمتوں کے ذریعے وہ دنیا کا پل پار کر کے اللہ رب العالمین کی رضا کی منزل تک پہنچتے ہیں. اور یقیناً ایسے ہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں. یہ ہوئی انسان کو نعمتیں دے کر آزمانے والی بات. اب آئیے ہم یہ بھی دیکھیں کہ اللہ رب العالمین جس نے یہ اعلان کیا وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، ہم تمہیں تکلیفیں دے کر بھی آزمائیں گے، نعمتیں دے کر بھی آزمائیں گے. تو آخر اللہ رب العالمین تکلیفیں دے کر کس طرح آزماتا ہے؟ دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت، اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل، سب سے زیادہ تکلیفیں انبیاء کو جھیلنی پڑیں، اور ان کے بعد جو جتنا زیادہ اچھا ہوگا، جتنا زیادہ اپنے ایمان میں سچا ہوگا، اتنا ہی زیادہ اس کو تکلیفوں اور مصیبتوں کے ذریعے آزمایا جائے گا. کیوں آزمایا جائے گا؟ کیوں اس پر تکلیفیں ڈالی جائیں گی؟ اس کے بہت سے فائدے ہیں. ایک انسان، خاص طور پر ایک مسلمان، جب وہ کسی تکلیف میں، کسی مصیبت میں گرفتار ہوتا ہے، کسی آفت یا فتنے کا شکار ہوتا ہے، تو اللہ رب العالمین کی طرف سے اسے بہت زیادہ فائدے ملتے ہیں. وہ کیا فائدے ہوتے ہیں؟ انشاءاللہ ہم ابھی آگے دیکھیں گے. تکلیفیں جو ایک مسلمان پر آتی ہیں، دراصل یہ اس کے گناہوں کی وجہ سے ہوتی ہیں. اللہ رب العالمین فرماتا ہے سورہ شورا 25واں پارہ،
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. تمہیں جو مصیبتیں پہنچتی ہیں جن تکلیفوں کا تم شکار ہوتے ہو وہ تمہارے اعمال کی وجہ سے ہے. اللہ تو بہت تمہارے بہت سے گناہوں کو یوں ہی معاف کر دیتا ہے. یہ آیت ہمیں یہ بتا رہی ہے کہ چونکہ ہم سے گناہ ہوتے ہیں اس لیے ہم پر مصیبتیں آتی ہیں. ان مصیبتوں کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ ان کے ذریعے ہمیں گناہوں سے پاک کرنا چاہتا ہے. دوسری بات, مصیبتیں ایک انسان کی تقدیر کا لکھا ہوا اٹل فیصلہ ہے کہ جن سے فرار ممکن نہیں بلکہ جن کو تسلیم کرنا ہمارے ایمان کا حصہ ہے. 27 پارے سورہ حدید میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے, ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلک علی اللہ یسیر لکی لا تأسوا علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم واللہ لا يحب کل مختال فخور. زمین میں جو بھی آفت آتی ہے یا تمہاری جانوں میں جو بھی تکلیف لاحق ہوتی ہے تو اس تکلیف کے اس مصیبت کے آنے سے پہلے ہم اسے ایک کتاب میں لکھ چکے ہیں, اور یقیناً اس کا لکھنا ان تکلیفوں کا اس مقررہ جگہ تک پہنچانا اللہ رب العالمین کے لیے بہت آسان ہے. اب اس کی وجہ یہ, مقصد یہ ہے کہ تمہاری جو چیز چھوٹ جائے, تمہیں جو نعمت نہ مل سکے یا نعمت ملنے کے بعد تم اس سے محروم کر دیے جاؤ تو تم اس پر بہت زیادہ افسوس نہ کرو, بہت زیادہ ماتم نہ مناؤ, بہت زیادہ دکھ اور رنج کا شکار نہ ہو جاؤ. اور اسی طرح سے اگر تمہیں کوئی نعمت ملے تو اس پر اتراؤ مت, اس پر گھمنڈ نہ کرو. یہی تو دراصل اللہ رب العالمین کی آزمائش ہے کہ اگر اللہ نے دکھ پہنچایا تو کہتے ہو, اگر اللہ کی طرف سے نعمت ملی تو کیا کہیں اتراتے تو نہیں ہو یا اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتے ہو. اور جو لوگ بھی اتراتے ہیں, گھمنڈ کرتے ہیں, ایسے گھمنڈیوں اور اترانے والوں کو اللہ رب العالمین پسند نہیں فرماتا. 28 پارے سورہ تغابن میں یوں ارشاد فرماتا ہے, ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ ومن یؤمن باللہ یهد قلبہ واللہ بکل شیء علیم. جو بھی مصیبت لاحق ہوتی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہی ہوتی ہے. اب جس کا دل اللہ کی رضا میں راضی رہے, جو اللہ کی رضا میں خوش رہے, تو اللہ اس کے دل کو سیدھے راستے پر رکھتا ہے, اس کو ہدایت دیتا ہے, اپنے راستے پر اس کو چلاتا اور ثابت قدم رکھتا ہے, اور اللہ رب العالمین ہر چیز کو اچھی طرح جانتا ہے. تیسری بات, مصیبتیں دراصل اللہ رب العالمین کی طرف سے آزمائش ہوتی ہیں, اور اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اللہ کی رضا میں راضی رہیں, اللہ کی خاطر صبر کریں, بہت زیادہ ماتم نہ کریں, اور اللہ رب العالمین کے ساتھ ایمان میں اس طرح سچے بن کے دکھائیں کہ میرے رب تو جس میں راضی میں اس میں راضی, تو جس میں خوش میں اس میں خوش, تو نے کل نعمت دی تھی میں خوش تھا, تیری رضا میں راضی تھا, آج یہ نعمت تو نے میرے پاس نہیں رکھی یا مجھے اس نعمت سے محروم کیا تو بھی میں تیری رضا میں راضی ہوں. یقیناً تیرا یہ کام کسی حکمت کے تحت ہے, تیرے اس کام سے میرا حال یا مستقبل کا کوئی فائدہ جڑا ہوا ہے. سورہ بقرہ دوسرے پارے میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المهتدون. اے مومنوں, نماز اور صبر کے ذریعے اللہ سے مدد مانگو. دیکھیے صبر, جیسے نماز اللہ کی مدد کے حصول کا ذریعہ, ویسے ہی آپ کا اللہ کی خاطر صبر بھی اللہ کی رحمت کے حصول کا ذریعہ ہے, اللہ کی طرف سے ہدایت کے حاصل ہونے کا ذریعہ ہے, اللہ کی مدد کے حاصل ہونے کا ذریعہ ہے, اللہ رب العالمین کی طرف سے گناہوں کی معافی کا ذریعہ ہے. یقیناً اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. جو اللہ کے راستے میں مارے جائیں انہیں مردہ نہ کہو, بلکہ وہ تو زندہ ہیں اور ان کے رب کے پاس انہیں رزق دیا جا رہا ہے. یقیناً ہم تمہیں آزمائیں گے, تمہاری آزمائش ہوگی. کس طرح آزمائیں گے؟
کبھی تمہیں دشمنوں سے ڈرائیں گے، کبھی تمہیں فاقے میں، بھکمری میں مبتلا کریں گے، قحط سالی میں مبتلا کریں گے، کبھی تمہارے پھل ختم ہو جائیں گے، کبھی تمہارے مالوں میں کمی ہو جائے گی، اس طرح سے ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے۔ دیکھیے یہاں پر اللہ رب العالمین نے جس آزمائش کا ذکر کیا ہے وہ مصیبتوں والی آزمائش ہے، وہ دکھوں اور غموں کی آزمائش ہے۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، دشمن کا ڈر ہوگا، اپنی جان کا ڈر، اپنے مال کا ڈر، اپنی عزت کا ڈر، اپنے ایمان کا ڈر، اپنے دین کا ڈر، یہ تمام خوف تمہیں لاحق ہوں گے، یہ بھی اللہ کی طرف سے آزمائش ہوگی کہ دشمن سے تم کتنا ڈرتے ہو، اللہ کا ڈر تمہارے دل میں کتنا ہے، دشمن سے ڈر کر بھی اللہ کی پناہ میں آتے ہو یا نہیں آتے، ہم اس طرح بھی تمہیں آزمائیں گے۔ کبھی تمہیں فاقہ کشی میں، بھکمری میں مبتلا کر دیں گے، آسمان سے بارش رک جائے گی، زمین سے نباتات کا اگنا رک جائے گا، اس طرح تمہارے مال خراب، تمہارے مویشی خراب، تمہاری کھیتیاں خراب، تمہارے پھل خراب، ہم اس طور پر بھی تم کو آزمائیں گے۔ اب ان آزمائشوں میں جو شخص کامیاب ہو جائے گا، وبشر الصابرین، ایسے ہی صبر کرنے والوں کو آپ خوشخبری دیجئے۔ کس چیز کی خوشخبری دیجئے؟ دنیا میں کامیابی کی خوشخبری دیجئے، آخرت میں کامیابی کی خوشخبری دیجئے، اللہ کی طرف سے رحمت کی خوشخبری دیجئے، اللہ کی طرف سے مغفرت کی خوشخبری دیجئے، اللہ کی طرف سے ہدایت یافتہ ہونے کی خوشخبری دیجئے، ان کے کامیاب ہونے کی انہیں خوشخبری دیجئے۔ صابر کون ہیں؟ وہ لوگ صبر کرنے والے ہیں، اللہ کی نظروں میں انہیں ہی صبر کرنے کا، صابر بننے کا سرٹیفکیٹ ملتا ہے۔ الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ جب ان پر کسی بھی طرح کی مصیبت آتی ہے، کسی بھی پریشانی، دکھ، رنج اور الم میں وہ لوگ مبتلا ہوتے ہیں، تو اپنی بات کو، اپنی نعمت کو، اپنی محرومی کو اللہ کے حوالے کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم بھی اللہ کے ہی ہیں اور ہمیں بھی لوٹ کر اللہ کی طرف ہی جانا ہے۔ جو دیا اللہ نے دیا تھا، جو محرومی ہے اللہ کی طرف سے ہے، جو لیا وہ اللہ رب العالمین نے لیا۔ تو جو لوگ بھی اس طرح اپنے صبر میں سچے ہوں، اللہ کی آزمائش میں کھڑے اترے، اللہ کے امتحان میں کامیاب ہو جائیں، یہی وہ لوگ ہیں جن پر ان کے رب کی طرف سے رحمتیں نازل ہوتی ہیں، یہی وہ لوگ ہیں کہ جن پر ان کے رب کی طرف سے ہدایت نازل ہوتی ہے، یہی وہ لوگ ہیں کہ جن پر ان کے رب کی طرف سے اطمینان، سکون اور خوشیاں نازل ہوتی ہیں، اور یہی ہدایت یافتہ۔ مصیبتوں کا چوتھا فائدہ، ایک آدمی، ایک مسلمان جب مصیبتوں میں گرفتار ہوتا ہے، کسی طرح کی تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے، تو اس پر آنے والی مصیبت، اس کو لاحق ہونے والی تکلیف اس کے گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما یصیب المسلم من نصب ولا وصب ولا ہم ولا حزن ولا ہم ولا غم حتى الشوكة يشاكها الا کفر اللہ بها من خطایا۔ صحیح بخاری میں یہ روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے ہے کہ جو مسلمان بھی کسی بھی تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے، کیسی کیسی تکلیفیں، تکلیفیں سنیے، اسے فکر لاحق ہوتی، اسے کوئی دکھ لاحق ہو، کسی بھی طرح کی پریشانی لاحق ہو جائے، تھکان لاحق ہو جائے، کوئی بیماری، کسی بیماری میں وہ مبتلا ہو جائے، حتیٰ کہ اگر اسے کانٹا بھی چبھ جائے تو اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ صحیح بخاری ہی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان بھی ہے، ما من مسلم تصیبہ مصیبۃ حتی النکبۃ ینکبہا تو تحط بہا من خطایاہ کما تحط الشجرۃ ورقہا۔ مسلمان کو جو تکلیف، جو مصیبت بھی لاحق، حتیٰ کہ اس کے پاؤں میں چبھن بھی ہو جائے، تو اس کے گناہ ایسے ہی جھڑتے ہیں جیسے پت جھڑ کے موسم میں درختوں کے پتے جھڑتے ہیں۔ اس سے زیادہ آپ کو اور کیا چاہیے کہ ہمارے گناہ معاف،
اللہ رب العالمین کہ یہاں ہمارے ثواب میں ہمارے اجر میں اضافہ ہو. یہ مصیبتیں ہمیں پاک کرنے کے لیے آتی ہیں, ہمیں صاف کرنے کے لیے آتی ہیں. صحیح بخاری ہی کی ایک روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ رب العالمین جس بندے سے محبت کرتا ہے تو اس کو تکلیفوں میں مبتلا کرتا ہے, اس کو پریشانیوں اور مصیبتوں میں مبتلا کرتا ہے تاکہ ان پریشانیوں اور مصیبتوں کے ذریعے اس کے گناہ معاف کرتا چلا جائے, اس کے ثواب میں اضافہ کرتا چلا جائے, اس کے درجات میں اضافہ کرتا چلا جائے. حتیٰ کہ وہ بندہ جب اللہ رب العالمین سے ملاقات کرتا ہے تو بالکل صاف ستھرا اور نکھرا ہوا ہوتا ہے کہ اس کے اوپر کوئی گناہ باقی نہیں رہتا. یہ ہے مصیبتوں میں گرفتار ہونے کا فائدہ, یہ ہے مصیبتوں میں مبتلا ہونے کا فائدہ. لیکن علماء کرام رحمہم اللہ کیا کہتے ہیں اس کو بھی سنیے. بعض علماء کرام رحمہم اللہ کا تو یہ کہنا ہے کہ مصیبتوں سے گناہوں کا مصیبتیں گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہیں. لیکن کیا صرف مصیبت آئی, ایک آدمی کسی مصیبت میں گرفتار ہوا اور اس کے گناہ معاف ہوئے؟ اللہ معیز بن عبد السلام رحمہ اللہ یہ فرماتے ہیں کہ مصیبت یہ انسان کا عمل نہیں ہے اور انسان کو اپنے عمل کا ثواب یہ گناہ ملتا ہے, لہٰذا مصیبت کے آنے سے اس کے گناہ کا کفارہ تو ہوگا مگر اسے کوئی اجر و ثواب نہیں ملے گا. ان کے بالمقابل حافظ ابن حجر رحمہ اللہ یہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص کسی شخص پر مصیبت آتی ہے تو یقینی طور پر وہ مصیبت اس کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گی, لیکن اگر وہ صبر کرتا ہے تو اسے اس پر مزید اجر بھی ملے گا, ثواب بھی ملے گا اور اس کے درجات میں اضافہ بھی ہوگا. تو یہ مصیبتیں جہاں ہمارے گناہوں کو معاف کرتی ہیں, وہیں اللہ رب العالمین ہمارے صبر کو بھی آزمانا چاہتا ہے, یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ کون سا بندہ ہے جو اس کی مصیبت میں بھی اس کی رضا کی خاطر راضی رہتا ہے, کون سا بندہ ہے کہ نعمتوں کے چھن جانے کے باوجود وہ اللہ رب العالمین کے حوالے اپنی ہر نعمت اور مصیبت کو کر دیتا ہے, وہ کون سا بندہ ہے جو ہر حال میں راضی برضا رہتا ہو. دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا جو مصیبتیں ہم پر آتی ہیں ان سے ہمارے تمام گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے؟ اس بارے میں علماء کرام رحمہم اللہ کا یہ کہنا ہے کہ مصیبتوں سے تمام گناہوں کا کفارہ تو نہیں ہوتا, ہاں چھوٹے چھوٹے گناہ ضرور معاف ہو جاتے ہیں. اور اس بارے میں صحیح مسلم کی ایک روایت دلیل ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الجمعۃ الی الجمعۃ والعمرۃ الی العمرۃ ورمضان الى رمضان مكفرات لما بينهن مجتنبت الكبائر. ایک جمعہ اپنے بعد و اپنے پہلے والے جمعہ تک, رمضان اپنے بعد والے جمعہ تک, اور ایک عمرہ اپنے پہلے والے عمرے تک. یہ تمام دونوں رمضان دونوں جمعہ اپنے درمیان کے گناہوں کا کفارہ بن جاتے ہیں جب تک کہ کبیرہ گناہوں سے بچا جائے. اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ مصیبتیں ہمارے گناہوں کا کفارہ تو ضرور بنتی ہیں, لیکن وہ گناہ معاف ہوتے ہیں جو چھوٹے ہوں, جو صغیرہ گناہ ہوں. ورنہ رہا مسئلہ بڑے گناہوں کا, کبیرہ گناہوں کا, تو وہ بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتے, اور اگر وہ کسی بندے کی ذات سے تعلق رکھتے ہوں تو پھر اس بندے کو اس کا حق ادا کرنا بھی ضروری ہو جاتا ہے. اللہ رب العالمین ہمیں ہر معاملے میں اس کی رضا میں راضی رہنے والا بنائے, ہمیں نعمتیں دے کر شکر کرنے والا بنائے, تو صبر کرنے والا بھی بنائے, اس کی خاطر صبر کرنے والا بنائے, اور ہمیں اپنی مصیبت پر اپنے صبر پر دنیا اور آخرت میں اجر اور ثواب سے نوازے, ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. الحمد لله على احسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه, واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. حاضرين جمعه, ابراهيم بن ادهم رحمه الله کہتے ہیں ہم نے ان لوگوں کو دیکھا ہے کہ جو
مصیبتوں کے آنے پر ایسے ہی خوش ہوتے تھے جیسے تم نعمتوں کے ملنے پر خوش ہوتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ یہ مصیبتیں جو آتی ہیں یہ ہمیں گناہوں سے پاک کرنے کے لیے آتی ہیں, یہ ہمیں اللہ رب العالمین کی مدد کا, اس کی رحمت کا حقدار بنانے کے لیے آتی ہیں, یہ ہمارے درجات میں اضافہ کرنے کے لیے آتی ہیں, یہ ہمارے ثواب میں اضافہ کرنے کے لیے آتی ہیں, یہ اللہ رب العالمین کی نظروں میں ہمیں مقرب بنانے کے لیے آتی ہیں. لہٰذا ان لوگوں کا یہ حال تھا کہ مصیبتوں کے آنے پر وہ خوش ہوتے تھے کہ ہو سکتا ہے ہمارے گناہ بڑھ گئے ہوں, ہمارے رب نے یہ چاہا ہو کہ اس مصیبت میں یہ بندہ مبتلا ہو اور اس کے ذریعے اس کے گناہ معاف ہو جائیں, مصیبتوں کے ذریعے اس کے درجات میں اضافہ ہو جائے, لہٰذا انہیں بہت زیادہ خوشی ہوتی تھی. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک زمانہ تھا جب ہمارے پاس کچھ نہیں تھا اور ہم میں سے بہت سے لوگ یوں ہی خالی ہاتھ دنیا سے چلے گئے, مگر آج ایک زمانہ ہے کہ دنیا کی کون سی لذت ہے جو ہمیں حاصل نہیں, کون سی ایسی نعمت ہے جس کو تم سوچو اور وہ ہمارے پاس نہیں ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ نعمتیں ہمیں اللہ کی رضا سے محروم کرنے کا سبب بن جائیں, اور کہیں ایسا نہ ہو کہ کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین ہمارے بارے میں یہ فرما دے اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا واستم تعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الارض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. 26واں پارہ سورہ احقاف ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ ان نعمتوں میں ہم اترانے لگ جائیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ نعمتوں کا شکرانہ بھول جائیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ رب العالمین ہم سے ناراض ہو گیا ہو اور وہ نہیں چاہتا کہ ہم صبر کریں, اس کی مدد کے, اس کی رحمت کے حقدار بنے, لہذا وہ ہم پر نعمتیں لٹا رہا ہے تاکہ نعمتوں میں آگے چل کر ہم گمراہ ہو جائیں, اور قیامت کے دن اللہ رب العالمین ہم سے یہ کہہ دے کہ ساری نعمتیں, ساری لذتیں تو تم دنیاوی زندگی میں اپنی ختم کر چکے ہو, آج ہمارے پاس تمہارے لیے کچھ نہیں ہے, تم دنیا میں اپنی سب نعمتوں سے فائدہ اٹھا چکے ہو, اب آج رسوا کن عذاب کو چکھو, اس لیے کہ تم زمین میں ناحق تکبر کرتے تھے, اکڑتے پھرتے تھے اور زمین میں فسق و فجور کیا کرتے تھے. دیکھیے صحابی رضی اللہ عنہ جن کے جنتی ہونے کی گواہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی, تو دراصل ان کی اس بات میں عبرت ہم لوگوں کے لیے ہے, ان کی اس بات میں نصیحت ہم لوگوں کے لیے ہے کہ بہت سی دفعہ انسان نعمتوں کو پا کر اکڑنے لگتا ہے, نعمتوں کو پا کر اترانے لگتا ہے, تو یہ نعمت اس کے لیے آخرت کی مصیبت نہ بن جائے, یہ نعمت اس کے لیے آخرت کی زحمت نہ بن جائے, یہ نعمت اس کو اللہ کے عذاب کا مستحق نہ بنا دے. اسی وجہ سے انہوں نے یہ نصیحت کی ہے کہ اگر نعمت ملے تو شکر ادا کرو, اور اگر کوئی مصیبت آئے تو اللہ رب العالمین کی رضا میں راضی رہنا سیکھو, تو یقیناً طور پر دنیا کی سعادت تمہارے لیے, آخرت کی کامیابی تمہارے لیے. اللہ رب العالمین ہمیں نعمت دے تو اس میں شاکر بندہ بنائے, اور کوئی مصیبت آئے تو ہمیں اس میں اس کی خاطر صبر کرنے والا بنائے, اور اولاً تو ہمیں مصیبتوں سے محفوظ بھی رکھے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين, اللهم انصر اخواننا المسلمين في كل مكان, اللهم اذل الشرك والكافرين, اللهم دمر اعداءك اعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.